प्यारे तुल्लाब, अस्सलामु अलैकुम, आदाब, खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब बखैर व आफियत होंगे। आज की इस वीडियो क्लास में हम सबक खुदा के नाम खत पढ़ेंगे। सबक खुदा के नाम खत स्पेनी ज़ुबान की एक लोक कहानी पर मुश्तमिल है, यानी ये स्पेनी ज़ुबान की एक लोक कहानी का तर्जुमा है जिसके मुसन्निफ़ का नाम है ग्रेगोरियो लोपेंस फोआंते। पहले हम देखते हैं कि लोक कहानी किसे कहते हैं। लोक कहानी किसी मुआशरे के अफराद में सुनी सुनाई जाने वाली ये ऐसी कहानी होती है जिसमें फितरत, इंसान और माहौल की दूसरी तफसीलात के मुतल्लिक रिवायतों को इखलाकी तालीम व तरबियत की खातिर कहानी के रूप में बयान किया जाता है। यानी ये जो कहानी होती है या कहानियाँ होती हैं सुनी सुनाई होती है, एक सुनता है फिर दूसरे तक पहुंचाता है, फिर इसी तरह बात तीसरे तक पहुंचती है और पीढ़ी दर पीढ़ी ये कहानियाँ एक दूसरे तक पहुंच जाती हैं। यानी इन कहानियों को इस ढंग से पेश किया जाता है ताकि सुनने वालों की इखलाकी तरबियत हो और मॉरल एजुकेशन उनको मिले, उनकी इखलाकी तरबियत हो। इस कहानी में खुदा पर एक किसान के पुख्ता यकीन को इस ढंग से पेश किया गया, यानी खुदा के नाम खत जो कहानी है इसमें एक किसान के खुदा पर पुख्ता यकीन को इस ढंग से पेश किया गया है कि इससे बाहमी हमदर्दी और इंसान दोस्ती की तस्वीर कशी हो जाती है। यानी हमें ये समझ आता है इससे कि एक किसान को खुदा पर कितना भरोसा होता है और इससे कैसे फिर बाहमी हमदर्दी पैदा हो जाती, इंसान दोस्ती पैदा हो जाती है। यानी पहले हमें ये देखना है कि हमें खुदा पर कितना भरोसा है। यानी जब हम खुदा पे बहुत ज़्यादा भरोसा करेंगे, ऊपर वाले पे बहुत ज़्यादा भरोसा करेंगे, तभी हम फिर उसकी वो हमारी मदद कर सकता है। और दूसरा ये कि इंसान को एक दूसरे का हमदर्द होना चाहिए, इंसान दोस्त होना चाहिए। अगर कोई तकलीफ में है उसकी मदद करनी चाहिए, अगर कोई मुश्किल में है तो उसकी मदद करनी चाहिए। तो इसीलिए ये जो कहानियाँ होती हैं इनकी वजह से हमें इखलाकी तरबियत होती है, हमारी इखलाकी तरबियत होती है और हमें मॉरल एजुकेशन मिलता है। और हमें ये पता चलता है कि हम कैसे एक दूसरे की मदद करें, कैसे हम हमदर्द बने एक दूसरे के, कैसे हम इंसान दोस्त बने। इसीलिए इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दर्द दिल के वास्ते, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरनतात के लिए कुछ कम न थे करो बयां। यानी इंसान को इसीलिए पैदा किया गया ताकि वो एक दूसरे का दुख बांटे, वरना अल्लाह ताला के पास बहुत ज़्यादा फरिश्ते हैं हम्दो सना करने के लिए। अगरचे इंसान को इबादत करने के लिए अल्लाह ताला ने पैदा किया है, लेकिन उसको अलग तरह से उसको अपने रिश्तेदारों, हमसाया सब के साथ रहकर फिर अल्लाह ताला को भी याद करना है। शुक्रिया। खुदा के नाम एक खत, ग्रेगोरियो लोपेस। तर्जुमा डॉक्टर आसिफ फर्रुखी। वो वादी का इकलौता मकान था और एक टीले की चोटी पर बना हुआ था। इस ऊंचाई से दरिया नजर आता था और जानवरों का बाड़ा जिसके बराबर मकई का खेत था, और इसमें लहलहाते हुए सेम के फूल अच्छी फसल का पता दे रहे थे। जमीन को बस एक चीज की जरूरत थी और वो थी बारिश, या कम से कम एक छींटा ही पड़ जाता। लिंचो जो अपने खेतों के चप्पे चप्पे से वाकिफ था, सारी सुबह यही करता रहा कि आसमान के शुमाल मशरकी हिस्से को तके जाए। नेकबख्त, अब तो खूब पानी बरसेगा। और वो औरत जो रात का खाना पका रही थी बोली, हाँ खुदा ने चाहा तो। जो बड़े लड़के थे वो खेतों में काम कर रहे थे और छोटे वाले घर के पास खेल रहे थे कि औरत ने सबको पुकारा, चलो खाना खा लो। खाने के दौरान वही हुआ जिसकी लिंचो ने पेशगोई की थी। बारिश की मोटी मोटी बूंदें पड़ने लगीं। शुमाल मशरिक से बादलों के दल उमड़ने लगे। हवा में ताजगी और मिठास आ गई। वो बाड़े में जाकर चीजें टटोलने लगा, सिर्फ इसलिए कि अपनी जिस्म पर गिरती बारिश का मजा महसूस कर सके। और जब वापस आया तो कहने लगा, ये आसमान से बूंदें थोड़ी टपक रही हैं,
یہ تو نئے سکے ہیں، بڑی بڑی بوندیں، 10 سینٹاووں کے سکے اور چھوٹی والی۔ بہت مطمئن ہو کر اس نے مکئی کی کھڑی فصل کو دیکھا جس میں سیم کے پھول مسلسل پھوار کی چلمن سے ڈھکے ہوئے تھے، مگر اچانک تیز ہوا چلنے لگی اور بارش کے ساتھ بہت بڑے بڑے اولے پڑنے لگے۔ اب تو واقعی وہ چاندی کے سکے لگ رہے تھے۔ لڑکے والے یہ منجمد موتی چننے کے لیے بارش میں بھیگتے ہوئے باہر بھاگے۔ اب تو بری پڑ گئی، اس نے چوٹ کھائے ہوئے لہجے میں کہا، جلدی سے گزر جائے تو اچھا ہے۔ مگر یہ بارش جلدی سے نہیں گزر گئی۔ گھنٹہ بھر تک اولے مکان پر، باغ پر، پہاڑیوں پر، مکئی کی فصل پر اور ساری وادی پر برستے رہے۔ کھیت سفید پڑ گیا جیسے اس پر نمک بچھ گیا ہو، درختوں پر ایک پتا نہیں بچا، ساری مکئی تباہ ہو گئی، سیم کے پودوں سے پھول غائب تھے۔ لینچو کا دل اداس ہو گیا۔ جب طوفان تھم گیا تو وہ کھیت کے بیچوں بیچ کھڑا ہو کر اپنے بیٹوں سے کہنے لگا، ٹڈی دل بھی ہوتا تو پھر بھی تھوڑا سا بچ رہتا، اولوں نے تو کچھ نہیں چھوڑا، اس سال نہ تو مکئی ہوگی نہ سیم۔ وہ رات بہت اداس تھی، ہماری ساری محنت اور حاصل کچھ نہیں۔ اس سال ہمیں بھوکا رہنا پڑے گا۔ مگر اس وادی کے اکلوتے مکان میں رہنے والے ان لوگوں کے دلوں میں ایک امید تھی، غائب کی طرف سے مدد آ جائے۔ اتنے پریشان مت ہو، سب نقصان لگتا ہے تو کیا ہوا، یاد رکھو کہ بھوکا کوئی نہیں مرتا۔ یہی تو سب کہتے ہیں، بھوکا کوئی نہیں مرتا۔ ساری رات لینچو اپنی واحد امید کے بارے میں سوچتا رہا، خدا کی بھیجی ہوئی مدد کے بارے میں سوچتا رہا، کیونکہ اس کو سکھایا گیا تھا کہ خدا ہر چیز کو دیکھ سکتا ہے، اس کو بھی جو انسان کے دل میں چھپی ہوئی ہے۔ لینچو نرگاؤں کے قصبل کا آدمی تھا، کھیتوں میں جانوروں کی طرح ڈٹ کر کام کرتا، مگر پھر بھی اسے لکھنا آتا تھا۔ چنانچہ اپنے آپ کو یہ باور کرانے کے بعد کہ کوئی حفاظت کرنے والا موجود ہے، اگلی اتوار کو سویرے سویرے وہ اٹھا اور اس نے خط لکھنا شروع کیا، جو وہ خود قصبے تک لے کر جائے گا اور ڈاک میں ڈال کر آئے گا۔ اور یہ خط خدا کے نام تھا، اس سے کم نہیں۔ اس نے لکھا، اے خدا، اگر تو نے میری مدد نہ کی تو میرے گھر والے اور میں اس سال بھوکے رہ جائیں گے۔ مجھے 100 پیسوز کی ضرورت ہے تاکہ کھیت میں دوبارہ بوائی کر سکوں، اور جب تک فصل نہ تیار ہو کھا پی سکوں، اولوں کی وجہ سے۔ اس نے لفافے کے اوپر لکھا، خدا۔ اس کے اندر خط رکھا اور پھر پریشان رہا تو قصبے کی طرف گیا۔ ڈاکخانے جا کر اس نے لفافے پر ٹکٹ لگایا اور خط لیٹر باکس میں ڈال دیا۔ ڈاکخانے کے ملازمین میں سے ایک شخص جو کہ ڈاکیا بھی تھا اور ڈاکخانے کے کاموں میں ہاتھ بھی بٹاتا تھا، ہنسی سے لوٹ پوٹ ہوتا ہوا اپنے افسر کے پاس گیا اور وہ خط دکھایا جو خدا کے نام تھا۔ ڈاکخانے میں اپنی پوری ملازمت کے دوران یہ پتہ تو کبھی اس کی نظر سے نہیں گزرا تھا، پوسٹ ماسٹر خوب موٹا تازہ دلچسپ آدمی تھا۔ وہ بھی ہنسنے لگا، مگر فوراً ہی سنجیدہ ہو گیا اور میز پر خط سے کھٹ کھٹ کرتے ہوئے کہنے لگا، کیا ایمان؟ کیا ایمان ہے؟ کاش میرا ایمان بھی اس خط کے لکھنے والے جتنا پکا ہوتا۔ ایمان ہو تو ایسا، اپنی امید کے پورا ہو جانے کا کتنا یقین ہے، کیونکہ اس سے معلوم ہے کہ آسرا کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے خط و کتابت کر رہے ہیں، لہذا اس لیے ایمان کے اس پتلے کا عقیدہ مجروح نہ ہو، جو کہ اتفاقاً ایسے خط سے ظاہر ہو گیا تھا جو منزل تک کسی طرح نہیں پہنچ سکتا تھا۔ پوسٹ ماسٹر کو خیال آیا کہ خط کا جواب دیا جائے، مگر جب اس نے خط کھولا تو پتہ چلا
اس کے جواب کے لیے جو کچھ ہے وہ نئی ارادوں، کاغذ اور قلم سے زیادہ ہے، مگر وہ اپنے ارادے پر ڈٹ گیا۔ اس نے اپنے ملازمین سے روپیہ مانگا اور خود اپنی تنخواہ کا کچھ حصہ دیا، اور کئی دوسرے دوستوں کو کچھ نہ کچھ رقم دینی پڑی کار خیر کے واسطے۔ اب اس کے لیے یہ تو ممکن نہ تھا کہ وہ 100 پیسوز جمع کر سکے جن کی لینچو کو ضرورت تھی، تو وہ اس کو نصف رقم سے تھوڑی زیادہ ہی بیچ سکتا تھا۔ اس نے ایک لفافے پر لینچو کا نام لکھا، اس میں نوٹ ڈالے اور ساتھ میں ایک خط رکھ دیا جس پر صرف ایک لفظ بطور دستخط لکھا ہوا تھا، خدا۔ اگلے اتوار لینچو معمول سے ذرا پہلے ہی آ گیا اور پوچھنے لگا کہ کوئی خط آیا ہے اس کے نام۔ ڈاکیے نے بذات خود وہ خط اس کے حوالے کیا اور پوسٹ ماسٹر صاحب چہرے پر نیک کام سر انجام دینے کی تسکین لیے اپنے دفتر کے دروازے سے جھانکتے رہے۔ لینچو کو نوٹ دیکھ کر ذرا سا بھی تعجب نہیں ہوا، اسے یقین ہی اتنا تھا، مگر جب اس نے نوٹ گنے تو بگڑ اٹھا۔ خدا نے تو غلطی کی نہیں ہوگی، نہ ہی وہ لینچو کی طلب کردہ رقم میں کمی کر سکتا تھا۔ لینچو فوراً کھڑکی کے پاس آیا اور کاغذ قلم مانگا۔ وہاں پڑی ہوئی میز پر لکھنے لگا اور اپنے خیالات اکٹھا کرنے کی کوشش میں اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ جب اس نے لکھ لیا تو وہ کھڑکی کے پاس آیا، ٹکٹ خریدا اور ٹکٹ پر تھوک لگا کر لفافے میں جما دیا اور اس کو مضبوطی سے چپکانے کے لیے زور سے مکہ مارا۔ جو ہی وہ خط لیٹر باکس میں آیا، پوسٹ ماسٹر نے نکال لیا اور کھول کر پڑھنے لگا۔ اس میں لکھا تھا، اے خدا، میں نے جو پیسے مانگے تھے ان میں سے صرف 70 پیسوز مجھ تک پہنچ پائے، باقی بھی بھیج دو کیونکہ مجھے بہت ضرورت ہے، مگر اس دفعہ ڈاک سے مت بھیجنا کیونکہ ڈاک خانے والے سب ٹھگ ہیں۔ لینچو۔